You allow the American government to have CIA here in Pakistan to conduct cross-border counter-terrorism missions against Al-Qaeda, ISIS, or the Taliban? Absolutely not. There's no way we're going to allow any bases, any sort of action from Pakistani territory into Afghanistan. Assalamu alaikum, dosto, aap dekh rahe hain Usmani Media, main Malik Abdul Sami. چند روز قبل پاکستانی وزیراعظم عمران خان نے ایک امریکن ٹیلی ویژن کو انٹرویو دیا جو اس وقت سوشل میڈیا پہ وائرل ہے. بات یہ ہو رہی ہے کہ میں کوئی پی ٹی آئی کو سپورٹ نہیں کر رہا یا کسی پولیٹیکل جماعت کے اگینسٹ نہیں جا رہا, بلکہ میں آپ سے یہ کہنے جا رہا ہوں کہ اس وقت جو عمران خان نے انٹرویو دیا وہ ایک ظالم کے سامنے کلمہ حق کہا. بات یہ ہو رہی ہے کہ انٹرویو لینے کے لیے تو روز آئے روز دن جو ہے روز آتے رہتے ہیں غیر ملکی جو ہے میڈیا سے لوگ, لیکن بات یہ ہو رہی ہے کہ یہ جو انٹرویو لینے کے لیے اینکر آیا یہ پری پلان ایک یہودی نسل کٹر یہودی تھا, اور یہ ایک پری پلان سی آئی اے کے ایجنٹ ہے اور منصوبے کے تحت آیا تھا. اس نے چند سوال جو کہ انٹرویو میں شامل نہیں تھے اس نے کیے عمران خان صاحب سے, جس میں سے ایک سوال یہ تھا کہ آپ مستقبل میں دہشت گردی کو روکنے کے لیے سی آئی اے کو پاکستان میں پناہ دیں گے, یعنی کہ ان کو اڈے دیں گے, فوجی اڈے دیں گے, سپورٹ کریں گے, یعنی کہ ڈو مور, یعنی کہ آپ ہم سے چند ڈالر لے کر اپنے ملک کی سرزمین دوبارہ بیچیں گے. تو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں عمران خان کو جو اس نے ظالم کے سامنے آنکھ کھول کر کلمہ حق کہا اور کلیئر الفاظوں میں کہا کہ بالکل نہیں دیں گے, بالکل نہیں دیں گے. حالانکہ اس وقت ایف اے ٹی ایف کا مسئلہ چل رہا ہے, آئی ایم ایف پاکستان کے پیچھے پڑا ہے, لیکن اس کے باوجود ایک لیڈر جو ملک سے مخلص ہوتا ہے اس کی جو ہے اس بات سے واضح طور پر سمجھ آ رہا ہے کہ وہ ملک سے مخلص ترین ہے. حالانکہ میں سپورٹ نہیں کر رہا, میں آپ سے تجزیہ پیش کر رہا ہوں, میں آپ کو یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کم از کم اس چیز کے اندر جو ہے اگر آپ کسی بھی پولیٹیکل جماعت سے کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہوں اس وزیراعظم عمران خان کا ساتھ دیں. اور سوشل میڈیا پہ اس وقت ٹرینڈ چل چکا ہے اور پوری دنیا میں یہ وائرل ہو چکا ہے, اور انڈین میڈیا چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ اگر پوری دنیا میں پورے ایشیا میں اگر کوئی لیڈر ہے تو وہ عمران خان ہے, اگر کوئی پوری دنیا میں اسلامی ممالک کا لیڈر ہے تو وہ عمران خان ہے, اور یہ عمران خان پاکستان کو بہت ایک آگے لے کے جائے گا. دیکھیں دشمن ایسے کسی کی تعریف نہیں کرتا, دشمن اگر کوئی کوالٹیز دیکھتا ہے, کچھ آگے آنے والے حالات دیکھتا ہے تبھی وہ تعریف کرتا ہے. بات یہ ہے کہ ہمارے ان سے پہلے جتنے بھی پرائم منسٹر گزرے ہیں سب نے ایک ہی کام کیا, تب جنرل مشرف سے لے کر نواز شریف تک سب نے جو ہے چند ڈالر کے عوض اپنے ملک کی نہ صرف سرزمین بیچی بلکہ اپنے ملکوں کی جانوں کو سودا بھی کیا. ڈاکٹر عافیہ سے لے کر اس وقت تقریباً جو ہے 85,000 سے زائد لوگ مارے جا چکے ہیں ڈرون اٹیکس میں, اور 3.5 لاکھ سے زائد جو لوگ ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں, اور 10 لاکھ سے زائد لوگ بے گھر ہو چکے ہیں. اب یہ دوبارہ سے انٹری اس لیے مار رہے تھے کہ دراصل انہوں نے افغانستان کو اشارہ بالکل نشانہ نہیں بنانا بلکہ پاکستان کو نشانہ بنانا ہے, کیونکہ عراق کے اندر انہوں نے سب سے پہلے ایٹمی ریئیکٹر تباہ کیا, اس کے بعد عراق کو ختم کیا, اس کے بعد شام ختم کیا, اس کے بعد لیبیا ختم کیا. اب اس وقت جو ان کو سب سے زیادہ تھریٹ ہے یعنی کہ مستقبل میں جو سپر پاور بننے جا رہی ہے ایشیا کی وہ پاکستان ہے, اور 2040 میں سپر پاور دنیا کی پاکستان ہے. تو وہ چاہ رہے ہیں کہ سب سے پہلے یہ جو ان کا ایٹمی پلان ہے, ایٹمی پروگرام ہے, اس کو تباہ کیا جائے. اس کے لیے انہوں نے کوئی نہ کوئی بہانہ بنانا ہوتا ہے اور آنا ہوتا ہے, اور اس کو نہ کرنے کی صورت میں پھر یہ یورپی یونین کے ساتھ مل کر اٹیک کرتے ہیں. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ ملک جو ہے وہ عوام سے ہوتا ہے, عوام کا جو سربراہ ہو وہ وزیر اعظم ہوتا ہے. آپ عوام ہیں, آپ سے میں درخواست پیش کروں گا کم سے کم اس کام میں عمران خان کا ساتھ دیں یا آپ کے وزیر اعظم کا ساتھ دیں, تاکہ اس کو کلیئر میسیج جانا چاہیے گوگل سے, فیس بک سے, یوٹیوب سے, ہر جگہ سے, کہ یہ پاکستانی پرائم منسٹر کی آواز نہیں بلکہ پاکستانی عوام کی آواز ہے. میں آپ سے یہی بات کہنا چاہتا تھا, آپ اس کے متعلق کیا کہنا چاہتے ہیں مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. کیا عمران خان نے اس کو کلیئر جواب دے کر صحیح کیا, یا ملک کے لیے جو ہے اس نے غلط فیصلہ لیا, اس کے بارے میں اپنے کامنٹ سیکشن میں رائے ضرور دیجیے گا. میں ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.